अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। एक नौजवान लड़का जो सुबह उठ करके नाव पर बैठ करके मछली पकड़ने के लिए समंदर में निकल जाता और शाम को ढेर सारी मछलियों को पकड़ कर लाता और उसे बेच करके अपना घर चलाया करता था। ये उसका रोज का काम था। उसके घर में सिर्फ उसकी एक माँ थी। ये दोनों माँ बेटे खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी यूं ही बसर कर रहे थे। लेकिन एक दिन क्या हुआ, जब ये नौजवान लड़का मछली पकड़ने के लिए अपने रोज के मुताबिक समंदर में गया। जब इसने जाल फेंका तो उस जाल में मछली के बजाय एक खूबसूरत हसीनो जमील लड़की फंसकर आ गई। ये देख करके वो बहुत हैरान हुआ कि ये लड़की कौन है। फिर वो लड़का फौरन उस लड़की को उठा करके अपने घर लाता है। उसकी माँ देखती है ये हसीनो जमील लड़की के पेट में पानी भर गया है। उसकी माँ लड़की के पेट से पानी निकालती है। फिर उसके थोड़ी देर के बाद उस लड़की को होश आ जाता है। तो वो नौजवान लड़का और उसकी माँ उससे पूछती हैं कि बेटी बताओ तुम्हारे साथ क्या हुआ, तुमको समंदर में किसने फेंका। तो वो लड़की कहती है, माँ जी मेरे चाचाओं ने मेरी जायदाद के लिए मेरे माँ बाप का कत्ल कर दिया और मुझे उठा करके समंदर में फेंक दिया ताकि मेरी जायदाद पर वो अपना हक जमा सकें। तो उसके बाद वो नौजवान लड़का पूछता है अब तुम्हें क्या करना है। तो वो लड़की कहती है मुझे अब यहीं पर रहना है, मुझे थोड़ी सी रहने की जगह दे दें, मैं आपके दर पर रहूंगी, आपके घर में दासी बन करके आपका सारा काम कर दूंगी। तो उसकी माँ उसे रहने की इजाज़त दे देती है। अब वो लड़की बहुत नेक थी। उसकी माँ देखती है कि लड़की इतनी नेक है, इतनी खूबसूरत है, इतनी लगन से घर का सारा काम करती है, क्यों ना मैं इसकी ज़िंदगी संवार दूं और इसका निकाह अपने नौजवान बेटे से कर दूं। जब उसकी माँ दोनों को साथ में बैठा करके इस रिश्ते के बारे में पूछती है तो उनमें से कोई भी इनकार नहीं करता, बल्कि दोनों हाँ में जवाब देते हैं। फिर उन दोनों का निकाह हो जाता है। वक्त इसी तरीके से बीत रहा होता है और इन दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा बेइंतहा मोहब्बत हो जाती है। उसके बाद में कुछ अरसे के बाद ये लड़की हामिला हो जाती है और जब इसके यहाँ बच्चे की विलादत होती है तो ये नौजवान लड़का और उसकी माँ ये देख कर के बहुत ज़्यादा हैरान परेशान हो जाते हैं, क्योंकि एक दो नहीं बल्कि दर्जनों बच्चे पैदा होते हैं। ये देख करके इसकी माँ सर पकड़ लेती है कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि एक इंसान लड़की को दर्जनों बच्चे पैदा हों। बहुत ज़्यादा हैरान होती है। फौरन ये लड़का भागता हुआ मस्जिद के इमाम के पास पहुंचता है और उनको ये सारा वाक़या बताता है। मस्जिद के इमाम जो एक बहुत बड़े आलिम होते हैं, वो फौरन उसके घर आते हैं और उस लड़की को देखते हैं और उसके बच्चे को देखते हैं और वो फौरन समझ जाते हैं कि ये कोई इंसान नहीं है बल्कि ये एक जिन है, क्योंकि जिन को ही इतने दर्जनों बच्चे एक साथ पैदा होते हैं। जब ये बात इन लोगों को पता चलती है तो इन लोगों के पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक जाती है, मानो इन पर कयामत आ गई हो। अब वो लड़की भी जारो कतार रो रही होती है। मस्जिद के इमाम उस लड़की से बड़ी मोहब्बत से कहते हैं कि बेटी देखो, तुम एक जिन हो और ये एक इंसान है। इंसान और जिन के मिलन से ये बच्चे पैदा हुए हैं। ये बच्चे बहुत ज़्यादा ताकतवर बच्चे हैं, इनका मुकाबला कोई भी नहीं कर सकता। अगर तुम ऐसे ही उनके साथ रहोगी और ये बच्चे बड़े हो जाएंगे तो फिर इनसे इंसानों को बहुत खतरा हो जाएगा, यहाँ तक कि इसके वालिद को भी इन बच्चों से खतरा हो जाएगा, क्योंकि इनमें इतनी ज़्यादा ताकत है, इनमें इतनी ज़्यादा क़ुव्वत है, इनका मुकाबला कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि ये इंसान और जिन्नात के मिलन से पैदा हुए हैं। तो बेटी तुम जहाँ से आई हो इन बच्चों को ले करके तुम वहीं पर चली जाओ और दोबारा मत आना। वो लड़की ये सुनकर के जारो कतार रोने लगती है
اور سب سے یہی کہتی ہے، جب یہ نوجوان جو میرا شوہر ہے جب مچھلیاں پکڑنے آیا کرتا تھا تو میں اس کو سمندر سے چھپ چھپ کر دیکھا کرتی تھی، اور تبھی سے مجھے ان سے محبت ہو گئی تھی، اور میں نے اسی لیے یہ سب جھوٹا بہانہ بنایا اور اس کے ساتھ آ کر رہنے لگی، لیکن اب ان سے جدا ہونے کو میرا دل نہیں کر رہا ہے، مجھ سے ان سے بے تحاشا محبت ہے، میں ان سے جدا نہیں ہو سکتی۔ تو امام صاحب کہتے ہیں، بیٹی تمہارا جدا ہونا ہی بہتر ہے، اس میں تمہاری بھی بھلائی ہے اور ہماری بھی بھلائی ہے۔ کبھی کبھی بھلائی پانے کے لیے، بھلائی کرنے کے لیے بہت چیز قربان کرنی پڑتی ہے، اپنی سب سے پیاری چیز کو قربان کرنا پڑتا ہے۔ یہ دنیا ہمارے لیے ایک قید خانہ ہے، یہاں ہم اپنی مرضی سے ہر کچھ نہیں کر سکتے، کبھی ہمیں قربانی دینی ہوگی تو کبھی ہمیں اپنی خوشیوں کو چھوڑنا ہوگا، اور ایسا کرنا ہی ہمارے اور تمہاری بھلائی ہوگی۔ یہ سنتے ہی وہ دونوں جارو قطار رونے لگتے ہیں، آپس میں ملتے ہیں، گلے ملتے ہیں اور ایک دوسرے کو الوداع کہنے لگتے ہیں۔ پھر وہ نوجوان لڑکا اپنے تمام بچوں کو گود میں لیتا ہے اور وہ لڑکی بھی ان بچوں کو گود میں لیتی ہے اور لے جا کر کے سمندر کے کنارے پر چھوڑ دیتا ہے۔ وہ لڑکی تمام بچوں کو لے کر کے سمندر کے اندر چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد وہ لڑکا ہمیشہ اداس رہنے لگا، ایسا لگ رہا تھا کہ مانو اس کی زندگی اجڑ گئی ہو، اور لگے گا بھی کیوں نہیں، اصل میں تو اس کی زندگی اجڑ چکی تھی۔ ایسے ہی وقت بیتتا رہا، کچھ عرصہ گزرنے کے بعد اس نوجوان لڑکے کی ماں اپنے بیٹے کے لیے ایک بہت خوبصورت دلہن لاتی ہے، یعنی کہ ایک بہت خوبصورت لڑکی سے اس کی شادی کروا دیتی ہے۔ جب شادی کی پہلی رات میں وہ نوجوان لڑکا اپنی دلہن کے پاس جاتا ہے، اس کا گھونگھٹ اٹھاتا ہے تو وہ یہ دیکھ کر کے بہت زیادہ حیران ہو جاتا ہے، اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں اور وہ فوراً اس لڑکی کو گلے لگا لیتا ہے اور دونوں مل کر کے جارو قطار خوب رونے لگتے ہیں۔ دوستو، اس کی نئی دلہن کوئی اور نہیں بلکہ وہی جنجادی تھی جس کی اس سے پہلے شادی ہوئی تھی۔ وہ جنجادی کہتی ہے، تمہاری محبت نے مجھے بے چین کر رکھا ہے، میں تم سے ایک پل بھی دور نہیں رہ سکتی تھی، میں ہمیشہ تم کو دیکھتی رہتی تھی جب تم سمندر میں مچھلی پکڑنے آیا کرتے تھے، اور سوچتی رہتی تھی کہ میں پھر سے دوبارہ تمہارے پاس کیسے آ سکوں۔ تو جب مجھے پتہ چلا تمہاری ماں تمہارے لیے رشتہ ڈھونڈ رہی ہے تو میں دوسری لڑکی کا روپ لیا اور تم سے نکاح کر لیا، کیونکہ میں تمہارے بغیر اب ایک پل بھی نہیں رہ سکتی۔ پھر جب صبح ہوتی ہے تو وہ نوجوان لڑکا اپنی ماں کو ساری بات بتا دیتا ہے۔ اس کی ماں دونوں کے سامنے بیٹھ کر کے کہتی ہے کہ دیکھو، تمہاری محبت کی میں قدر کرتی ہوں، تم دونوں کے ساتھ رہنے میں مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، اگر تمہاری اولاد پیدا ہوگی تو اس سے انسانوں کو بہت خطرہ ہوگا، اگر تم آپس میں مل کر کے رہنا چاہتے ہو، ایک ساتھ رہنا چاہتے ہو، تو تم کو اس چیز کی قربانی دینی ہوگی کہ تمہاری کوئی اولاد پیدا نہ ہو، اور بیٹا میری بات یاد رکھنا، اس سے تمہاری نسل ختم ہو جائے گی، تمہاری نسل آگے نہیں بڑھے گی۔ اس پر وہ نوجوان لڑکا کہتا ہے، میں اپنی بیوی کے لیے، اس کی محبت کے لیے ہر چیز قربان کرنے کو تیار ہوں۔ پھر اسی طریقے سے وہ دونوں خوشی خوشی ساتھ رہنے لگتے ہیں، لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اچانک سے اس کی بیوی غائب ہو جاتی ہے اور وہ اپنی بیوی کو بہت زیادہ ڈھونڈتا ہے، لیکن اس کی بیوی اسے کہیں نہیں ملتی، لیکن اسے ایک لیٹر ملتا ہے جس میں صرف اتنا لکھا ہوتا ہے، میں جا رہی ہوں کیونکہ اگر میں تمہارے ساتھ رہوں گی اس سے تمہاری نسل ختم ہو جائے گی، تمہاری نسل آگے نہ بڑھ سکے گی، مجھے اپنی محبت کی قربانی دینی ہوگی، میں تمہارے بغیر جی تو نہیں پاؤں گی لیکن مجھے جینا ہوگا، اور تمہاری نشانی میرے پاس میرے اولاد کے روپ میں ہمیشہ رہے گی۔
اس کے بعد میں وہ لڑکا بہت روتا ہے، بہت پریشان ہوتا ہے اور پچھتاوا کرتا ہے کہ کاش تم نہ جاتی۔ وقت یوں ہی گزرتا ہے، پھر اس کے بعد میں وہ لڑکی دوبارہ لوٹ کر کے کبھی نہیں آتی۔ پھر اس نوجوان کی ایک نیک لڑکی سے جو انسان ہوتی ہے اس سے شادی ہو جاتی ہے، لیکن وہ نوجوان اس جنجادی کی محبت کو کبھی نہیں بھول پاتا۔